احمد جوہی اور اس کے علاوہ ملک کے نامور الموز آخرین خطاب فرمائیں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. استدعا کرتا ہوں ذاکرِ اہلِ بیت کامران عباس بی اے آف لاہور، ان کے فوراً بعد ذاکرِ اہلِ بیت سید نجم الحسن شیرازی. دعائے ظہور امام ازمان علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولی کل حجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائیہ فی حاضر ساعتم فی کل ساعت ولیم و حافظم و قائد مناصر و دلیلم و عینن حتا تسکنہو ارزکت و ان مظمت اہو فیہا طویلہ یا ربا محمد و آل محمد رب صلی اللہ محمد و آل محمد یا قائم آل محمد ادرکنی یا قائم آل محمد آرسن فی سبیل اللہ یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل بحق سیدت النساء العالمین اللہم صلی اللہ محمد. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، محمد والے محمد دشمنہ تلانت. مالک توڑا تمام مومنین دا اس پاک ذکر چھے جتنے قدم ٹر کے آئے ہو زینت وجہ اللہ توڑے عقیدے دے مطابق توڑا بہترین نظر عطا فرمائے. واجب الاحترام انتہائی، واجب القدر عزت ماب، عزیز آمدہ پر خلوص جشن منایا، یقیناً قبول ہے مالک توفیق آج اضافہ عطا فرمائے. وسط رہنو ویڑے آباد رہنو گھر جتھا ذکر امام حسین علیہ السلام ہوندا ہے. بیماری کربلا دا واسطہ جڑے مومن بیمار ہیں آقا سجاد بادشاہ دی نہ لائن پاک دا واسطہ مالک شفا کامل عطا فرما. امام موسیٰ کاظم بادشاہ دی بسم اللہ بابا جی. جی بسم اللہ بابا جی، جو حکم فرما رہے ہیں بادشاہ دی ولایت دے صدقہ مالک دعا جلد از جلد مستجاب فرماوے. خصوصاً امام موسیٰ کاظم بادشاہ دی بے گناہ قید دا واسطہ ایک ماتمی بلال کو بے گناہ قید دے مالک بادشاہ دی ولایت دے صدقہ اس نوں اپنے اس مہینے دے صدقے کامیابی عطا فرما، رہائی عطا فرما. خصوص بالخصوص تواڈے سارے واسطے دعا ہے ساڈی حقیقی عید دی، میں تمام مومنین نوں مبارکباد پیش کرنا جڑے باہر بیٹھے انہاں نوں مبارک دی. عید والے دن اس بندے دی شکل اتری ہوندی جس نوں عید دی نہ ملی ہوئے، عید دی میں تانوں دینا وصول تسی زبان دے نال کرنی ہے. مالک ہر مومن نوں ایسے سال مظلوم کربلا دے حرم دی جواری نصیب فرما. میرے واجب الاحترام انتہائی واجب القدر بھائی حیدر صاحب، مالک چونکہ بادشاہ غازی دا کرم ہے نا تے مالک اولاد دی خوشیاں نصیب فرماوے. جتنے ماتمی تشریف فرمانے اور جتنا خوش بیٹھے ہیں مالک انہاں زندگی چ ایسو کروڑوں خوشیاں اور نصیب فرما. سارے دعاؤں دی دعا مالک اسی وارث رکھتے ہیں، وارثاں پر جی رہے ہیں. میرے مولا سانو پردے والے وارث دی زیارت نصیب فرما، خصوص بالخصوص کیمرے والے ساؤنڈ والے خصوص سب تو زیادہ، اور جتنے سیکیورٹی اہلکار علاقے دے جتنے شیعہ ایسوسیشن حضرات نے اس جشن ساتھ دیتا ہے مالک تمام نرزے کے زچے اضافہ عطا فرما. اپنے مالک اپنے وارث اپنے بادشاہ دے ظہور واسطے تھوڑے وجود جتنی طاقت ہے صلوات محبت بھری سارے حضرات پڑھ دیجیے. اللہ میں انشاءاللہ حکم میرے ماتمیاں دا ہے، موضوع تے تھانوں رجبی سنانا ہے سارا. خیرات تسی جتنی دینی ہے میرے تو پہلے ڈھیر سونا جشن منا لیا. جشن کرایا جاندا ہی نہیں، جشن منایا جاندا ہے. جشن دی پہلی شرط جشن چہرے تے لکھیا ہونا چاہیے. داد نصیب دی، داد تے بندے پیار کرنے والے بھی دے دیندے نے کہ یار چل ساڈا وراثت دے دیو. واہ واہ کیا بات، کئی بندے انہاں گلاں تے بھی داد دے جاندے نے. نجم شاہ جی مرہم نو لمیا پالا ساڈی فرمائش تے دیندے نہیں، بول چپ کر گئے یار سارے دیندے نے. او آخری حلالی مولے تو جتنے آئے ہو تسی گل تہاڈی خدمت پیش کر رہے ہیں تیرے رجو دیوالے نال بغیر کسے لمحے نو ربائیاں پڑھے بغیر نظم ڈائریکٹ سناوا. اس بعد ایک جناب علی اصغر بابل ہوائی دا قصیدہ، پھر تسی فیصلہ کرنا کہ جتنا عرصہ ہو گیا تسی جا کر ہی سن رہے ہو بزرگاں تو لے کے ہوں تک ایڈا وڈا چیلنج دے کے ایک بندہ مینوں خیرات نہ دے اگر مزاج اور خیال پہلے سنیا ہو گئے. میں پھر لاہور والے کعبے سجدہ کر کے کیوں آیا؟ گل عقیدے دے نال ہے، عقیدہ ہر بندہ اپنا رکھدا ہے. چلو میرے سامنے وہ سید اور وہ ماتی بیٹھے ہیں، چلو جنہیں جتیاں سدیاں کر کے میں عزت دار ہاں. نظم تہنوں سناواں ایک شیرے دا، باقی جناب مولا علی اصغر بادشاہ دے پھر بالکل نواں قصیدہ بھائی حیدر واسطے اور تہاڈے ماتمیاں اور بزرگاں واسطے مولا علی شہنشاہ.
چار شبان میں اس طرح ہی ساری دنیا کٹھی ہوں دی ہے. لو میں پھر تو نوکر ہوں دی ہے سنمت دعوت دینا آنا ترال کے بادشاہ دی خوشی مناواں گے. 3 جون کربلا گامے شاہ اے ہاتھ جوڑ کے کوشش کروں گا اپنی اوقات تو زیادہ تہاڈی خدمت کرا. جتنے تشریف لے کے آؤ گے میری اوقات نہیں ہے لیکن پھر بھی میں تھوڑی جوتیاں سیدھیاں کر کے زدار ہیں جو کچھ ملے گا کوشش کروں گا تھوڑی خدمت کرا. زوار صاحب تسی آپ بانی ہو تسی دسنا جی. نظم شاہ جی بانی ہے بھائی یادو صاحب بانی ہے. جملہ سننا جی. کیا اسے مانوں کہ جس کی ابتدا کعبے میں ہے. کیا اسے میرے جڑے بالکل بندے عقیدے دے مزاج دے نال رل دے نا او اے سارے ماتھے اور چکوال دی اس بارگاہ دے وچ جس ویلے بھی جشن جس ویلے بھی پڑیا ہے تسی خیرات دتی ہے. میں علی اصغر دا قصیدہ تواڈے ہو میرے کو بہران لازمی کیا کہ پڑھنا ہے. دیکھو بھائی امام زمانہ تواڈے رزق کسے چتنا اضافہ تا فرمائے جتنا سمندر وچ پانی. جملہ تواڈے واسطے پڑھنا جی. شعر کہنے لیکن ایک سنانا ٹائم دی ذہن چ رکھ کے. ساجی کیا اسے اگلے سر پلاسٹک دے لا لینا مہربانی میں جدو شیر پڑھنے لگا میرا خرچ بلا دیں. کیا اسے مانو کہ جس کی ابتدا کعبے میں ہے. کیا اسے مانو کہ جس کی ابتدا کعبے میں ہے. سر سجدہ نہ کر مرتضیٰ کعبے ہیں. کیا اسے مانو کہ جس کی مالک تانوں سلامت رکھے. مکھڑی شیر تیری آسی بھائی جان حیدر کی دیکھی ہے حیدر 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 چلو جنہیں نہیں بھی کیتی پہنچ پھر بھی گئی جے شیر تانو سناوا لفظ سننا جے یار تسی سن دیو لفظ تو میں پڑھ رہا تہاڈا مزاج ہے ادب والا تو سنا رہے ہیں گل سن لیجیے پتا نہیں تسی مینوں کتنی خیرات دینی جی پہلے بھی تہاڈی جوتیاں سیدھی کر کے جدار مالک تانو سلامت رکھے زندہ آباد رہو. منظر کیسا بنے ہیں عرش کی تسبیح کہے لا الہ کی عید ہے. عرش کی تسبیح کہے لا الہ کی عید ہے. پھر نہ کیوں مانو علی کی ولا توحید ہے. شکریہ کے واسطے جب مصطفیٰ کعبے میں ہے. کیا اسے مانو راضی ہیں جی اگلے یا مالک تانوں سلامت رکھے. سرکار جے اگلے رجب تک تہاڈی جتیاں سدھیاں کر کے جی عزت ملی ہے وہ نہ نظر آئے تو پھر اسی علی نوں منیا کیوں؟ 3 دن جناب فاطمہ بنت سلام علیہا کعبے دے اندر رہی ہیں جی. جے یہ سننے علی بادشاہ دا نزول ہویا بی بی نے ہتھاں جا کے مرشد دو عہدے نے تہاڈے کول دو بیج لگے نے تہاڈے ایک سید ہوندا ایک مولا دے مدافع ہوندا. شیر سننا جی وہ آخری بند تک تسی دیکھنا جی کیڑا بندہ منوں نجف جا کے داد دیندا ہے کیڑا ڈڈیال چ بہ کے دیندا ہے ہتھاں تے پتر نوں چاہیا ہے. ادھر بھائی شیر سمجھ جی. جناب ام البنین سلام اللہ علیہا جناب فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا ایموشن ہو گئے جناب فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا پتر نوں ہتھاں تے چاہیا علی دے پاس دیکھ کے علی دی ماں نے گل کیڑی کیتی یا علی تیری آں مد سوچ کر دشمنوں
کہ دل جلے تیری آمد سوچ کر دشمنوں کے دل جلے تین دل کافی ہے بس چل علی اب گھر چل کون ہے باب الحوائج جناب الاسور علی ہر دور چلی ہوں جی تھی آخیا جی اچھا مولا جانتے ہیں بھائی علی میں تقریباً مرشد زیادہ بیکورڈ علاقے سے پیچھے جشن پڑھن گیا تو میرے ذہن جسی انہوں نے کی داد دینی انہوں نے کی سمجھ آنی میری لیکن قبر حسین تے کھڑا جھوٹ بولا مرشد بی بی شفاعت نہ فرمان میری علی ولی اللہ پاک دی قسم ایڈی وڈی قسم کھا رہے ہیں وہ شرعی قسم ہی کون دی ہے جس کی مسکان کو پیاس کا سجدہ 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 ہے نو رجب کے علی کا یہ معیار ہے جس کی مسکان کو پیاس کا سجدہ ہے سجدہ ہے جس کی مسکان کو پیاس کا سجدہ ہے نو رجب کے علی کا یہ معیار ہے مصرعہ لے شعر پورا کرنا چاہنا جس کی مسکان کو پیاس کا سجدہ ہے نو رجب کے علی کا یہ معیار ہے نو رجب کے علی کا یہ معیار ہے جس کی مسکان کو پیاس کا سجدہ ہے نو رجب کے علی کا یہ معیار ہے جو محمد کے کاندھوں کا اسوار ہے جو حسین ابن علی کے کاندھوں کا اسوار ہے اب وہ شبیر اصغر کا رہوار ہے کربلا دے محمد نے کربلا دے علی نو ہتھاں دے چایا میدان دے پاسے آئے علی اصغر بادشاہ نے بلند کیتا علی اصغر بادشاہ بابا دے پاسے دیکھیا کہ بابا اگر تہاڈی اجازت ہوئے تو میں کچھ بولاں میرا بیٹا میدان سے جان دا پہلا سول بولنا پیندا ہے ٹھیک ہے بابا میں نے بلند کرو پتر نو ہتھاں دے بلند کیتا ہے جناب علی اصغر بادشاہ اس لائن فوج دے پاسے ویکھیا اے دیکھ کے اندے نے ہیں حسین تیرے سارے جوان مر گئے تے ہن تو ایک بچے نو لے آئے او بھی خالی ہتھ جنہیں بار بار آخیا جناب علی اصغر بادشاہ دیکھ کے میں رسالت امامت کی امید ہوں میں ہی تیرا رجب کے لیے عید ہوں چلو ایک شعر سنو اس بعد تم دوسری گل سنا بادشاہ نے انہوں نے میں رسالت امامت کی امید ہوں میں ہی تیرا رجب کے لیے عید ہوں میں ہی تیرا رجب کے لیے عید ہوں جس گواہی سے مریم کی عزت بنی میں وہ عیسیٰ کی شارخ میں توحید ولی کا نور حقیقت چھپا نہ پاؤ گے
نماز روزہ بغض میں بچا نہ پاؤ گے. ہزار سازشیں تو کر کے دیکھ لے ملا, جو حق نبی نے کہا ہے مٹا نہ پاؤ گے. جب تک قائم کعبہ ہے, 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 نام علی کا زندہ ہے, لکھا ہے جس کے ٹکڑوں پہ زمانے میں تیرا پلنا, لکھا ہے جس کے ٹکڑوں پہ زمانے میں تیرا پلنا, لکھا ہے جس کے ٹکڑوں پہ زمانے میں تیرا پلنا. یہاں بھی اس سے جلتے ہو وہاں بھی تو نے جلنا, جب تک اللہ اللہ ہے, جب تک اللہ اللہ ہے, نام علی محمد کو یہ کعبے سے ملا ہے, محمد کو یہ کعبے سے ملا ہے, محمد کو یہ کعبے سے ملا ہے. علی ہر حال میں نفس خدا ہے, علی ہر حال میں نفس خدا ہے, یہ ظاہر ہو کے بھی غائب رہا ہے, ظاہر ہو کے بھی غائب رہا ہے. علی الحمدللہ میں چھپا ہے, الحمدللہ میں چھپا ہے, نبی کے بعد یہ سب سے بڑا ہے, نبی کے بعد یہ سب سے بڑا ہے. علی جب ساقی کوثر ہوا ہے, علی جب ساقی کوثر ہوا ہے, کسی کم ظرف کی اوقات کیا ہے, کسی کم ظرف کی اوقات کیا ہے, کسی کم ظرف کی اوقات کیا ہے, کہ جب خود کی بریانی بھی کہا ہے, جب تک رب کا چہرہ ہے, جب تک رب کا چہرہ ہے, نام علی کا زندہ ہے. میرے مولا در تے, میرے مولا در تے, میرے مولا در تے, میرے مولا در تے, تو سر چوکھٹ تے دھر کے, سر چوکھٹ تے دھر کے, جھولی گھن ونج بھر کے, جھولی گھن ونج بھر کے, اگل سن کملیا او بھایا کانو عمرہ گوایا, علی علی دم علی علی مولا علی علی آنکھو علی علی حق علی علی حق حق علی علی یا میرے مولا. تھانو اپنی ولایت دا واسطہ ہے جیڑا تواڈا نام رسول اللہ, تھانو اپنی عزت و عظمت دا واسطہ ہے جیڑا تواڈے فرمان دے مطابق علی نو حق من کے حق اونچی بولے اونوں خاندان دے نال اسے سال کربلا لے جاؤ. جیڑا بولے ہو جائے, جیڑا نہ بولے او ایتھے بیٹھا رہے. علی علی ایک لحظہ رکنا, ایک کری تسی دیکھنا کہ اوتھے تک کتنے بندے بیٹھے نے.
یہ سارے کنے بیٹھے نے ایک کری رل کے اگر سارے یا علی دے نام چاہو گے تے رسول تواڈے تے خوش نہیں ہون گے. جس طرح سارے یا علی آکھے اگر چاہتے ہو رل کے اس طرح سی جشن جا کے نجف منائیے او بندے اچے بولو علی علی حق علی علی سچ علی علی حق علی علی سچ علی علی حق علی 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 حق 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 علی علی سن شاد قصیدہ ولی دے ولی دا سن شاد قصیدہ کچھ نہیں کمایا بولو علی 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 دا مست کیلنڈر دا مست کیلنڈر دا مست کیلنڈر دا مست کیلنڈر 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 ہاس کیلنڈر کیلنڈر ہاس کیلنڈر کیلنڈر ہاس کیلنڈر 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 ہاس کیلنڈر کیلنڈر ہاس کیلنڈر کیلنڈر ہاس کیلنڈر جے جے دعا قبول ہو پوری طاقت نال علی لال کال تارا مومنی نظرات تشریف رکھیں ذاکر اہل بیت سید نجم الحسن شیرازی ممبر پہ تشریف رکھتے ہیں ان کے بعد بیت محسن رکن ذاکر اہل بیت اعجاز جھنڈوی ذاکر اہل بیت منتظر مادی ذاکر اہل بیت غلام عباس رتن وہ بھی انشاءاللہ مولا کا ذکر کریں گے. چاند ایک اعلانات سماعت فرما لیں. جشن ظہور شہزادہ علی اکبر با مقام دربار امام بارگاہ سخی نوری شاہ نظر دیوان مشاہدی سید کسراں تحصیل گجر خان منعقد ہو رہا ہے 4 شعبان جس میں پڑھنے والے حضرات علامہ سید محمد عباس رضوی ذاکر اہل بیت چودھری اعجاز حسین جھنڈوی ذاکر اہل بیت ملک منتظر مادی ذاکر اہل بیت کامران عباس بی اے اور اس کے علاوہ ملک کے نامور علماء ذاکرین خطاب فرمائیں گے. مومنین حضرات سے شرکت کی اپیل ہے 24 مارچ بروز اتوار مانک پور سیدہ نزد کلرکار چکوال میں مجلس اعضاء منعقد ہو رہی ہے جس میں ذاکر اہل بیت سید ذریت عمران وسیم عباس مرتضیٰ